अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पहले ये वीडियो देखें। चलिए अब इस सूरत को समझते हैं सिनेमैटिक अंदाज में, आसान तरीके से। तो देखिए, सबसे पहले ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इस पूरी सूरत में अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरैश से बात नहीं कर रहे, बल्कि कुरैश की बात कर रहे हैं, यानी कि थर्ड पर्सन में बात हो रही है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा इशारा है किसी से खफा होने का, नाराज़ होने का। जैसे अक्सर होता है ना, हम किसी से नाराज़ होते हैं तो हम कैसे बात करते हैं, हम किसी और से कहते हैं कि इससे कह दो कि मेरे सामने ना आया करे, मुझे इससे बात करना पसंद नहीं। तो ये थर्ड पर्सन में बात करना होता है। इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू तआला इस पूरी सूरत में थर्ड पर्सन में बात कर रहे हैं। अब दूसरा पॉइंट जो समझने का है वो ये है कि यहाँ पे किसी एक इंसान की बात नहीं हो रही है, बल्कि यहाँ पर पूरी कौम की बात हो रही है, कुरैश कबीले की बात हो रही है। अब क्योंकि पहली और दूसरी आयतें एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं, तो उन्हें एक साथ समझते हैं। लिईलाफी कुरैश ईलाफिहिम रहलतश्शिताई वस्सैफ, यानी कुरैश बहुत ज़्यादा मानूस हो गए, कंफर्टेबल हो गए, फेमिलियर हो गए सर्दी और गर्मी के सफ़र से। ये तो हुई एक ऊपरी बात। अब ज़रा आप हल्का सा इसकी गहराई में अगर आप उतरेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो इलाफ का लफ्ज़ है, तो इसका मतलब होता है किसी चीज़ की आदत हो जाना, किसी चीज़ के लिए आदी हो जाना। जैसे सर्दी हो या गर्मी हो या बारिश हो, हमें ऑफिस जाने की आदत हो चुकी है। जैसे रिक्शे वाले को 10 लोगों को बिठा के रिक्शा खींचने की आदत हो चुकी है। जैसे नान भाई को, रोटी बनाने वाले को दिन में हज़ारों रोटी बनाने की आदत हो चुकी है। बिल्कुल इसी तरह यहाँ पे ये बात की जा रही है कि आदत हो गई कुरैश को सर्दी और गर्मी के सफ़र की। ठीक, अब एक ही बात को 2 बार दोहराया जा रहा है। आदत हो गई। अब्दुल मेरे भाई, किस कदर सर्दी है, मगर इन सफरों का अपना ही मजा है। असल में हमें आदत हो गई है। जब आप इसमें लाम को देखेंगे, जो स्टार्टिंग में यहाँ पे लाम इस्तेमाल किया गया है, इसके 2 मतलब होते हैं। पहला मतलब तो यह है कि बड़ा ताज्जुब का इजहार किया जा रहा है। अल्लाह ताला ताज्जुब करके कह रहे हैं कि ताज्जुब है, इतनी आदत हो गई कि वो अल्लाह को ही भूल गए, पहली बात। और इसका दूसरा मतलब क्या बनता है, आदत हो गई कुरैश को सर्दी और गर्मी के सफ़र की, इस वजह से उन्हें क्या करना चाहिए था कि वो अपने रब की इबादत करते या करें जो उस घर का मालिक है, काबा का मालिक है, बैतुल्लाह का मालिक है। तो जब हम इस आयत के ऊपर गौर करते हैं तो हम देखते हैं कि रहला का मतलब होता है सफ़र, और शिता यानी कि ठंड। अब सोचने की बात यह है कि यहाँ पर अल्लाह ताला ने ये क्यों कहा कि ठंड और गर्मी के सफ़र की आदत हो गई। अल्लाह ये भी कह सकते थे कि गर्मी और सर्दी के सफ़र की आदत हो गई, लेकिन यही क्यों कहा जा रहा है कि सर्दी और गर्मी के सफ़र की आदत हो गई। हम पर सर्दियां आसान है। बेखौफ होकर आगे बढ़ो पूरी रफ्तार से। तो यहाँ समझने वाली बड़ी मज़ेदार बात यह है कि सर्दियों में ना अक्सर दिन छोटे होते हैं, रातें लंबी होती हैं, बहुत सारी सब्जियाँ, बहुत सारी फसलें उगती नहीं। अक्सर कई लोगों के काम ठंडे पड़ जाते हैं, चोरी चकारी का ख़तरा भी बहुत बढ़ जाता है। तो सर्दियाँ इतना मुश्किल वक्त होता है, लेकिन उसमें भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुम्हें हिफाजत में रखा, हर खौफ से महफूज रखा, तुम्हें रोज़गार दिया। इस वजह से उन्हें क्या करना चाहिए था, जिसका जवाब अल्लाह ताला तीसरी आयत में देते हैं, फलियअबुदू रब्ब हाज़ल बैत। तुम्हें चाहिए था कि अपने रब की इबादत करते, उस रब की इबादत करते जिसका ये काबा है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि वो मक्का से यमन और यमन से शाम का सफ़र किया करते थे, जो सफ़र मुश्किल था, डकैती का भी डर था, लेकिन क्योंकि वो रास्तों में नाम ले लिया करते थे। नहीं जानते क्या हम बैतुल्लाह के रखवाले हैं कि भाई हम तो बैतुल्लाह वाले हैं, हम तो अल्लाह के घर के मुहाफ़िज़ हैं, तो कभी कोई उन्हें परेशान नहीं करता था। इसलिए उन्हें चाहिए था कि अल्लाह के घर की इबादत करते, अल्लाह की इबादत करते, ना कि बुत परस्ती करते। हमारी दुआ को अल्लाह तक पहुंचा दे, हुबल की शान सलामत रहे। अब यहाँ पे जो फ़े का इस्तेमाल किया गया है वो इस बात पर ज़ोर दे रहा है कि वैसे तो अल्लाह ताला ने बंदे को बेइंतहा नेमतों से नवाजा हुआ है, सांस आ रही है, जा रही है, जिस्म अपना काम कर रहा है, लेकिन चलो कोई बात नहीं, तुम नाशुक्रे हो गए तो हो गए, कोई नहीं, पर कम से कम इस नेमत को तो याद रखते। ये नेमत जिसका तुम नाम ले लेके बार बार सफ़र किया करते थे। ये फ़ा इस बात को ज़ाहिर करता है। अब जब अगली बार आप नमाज में पढ़ें, इस आयत को रिसाइट करें, इस सूरत को रिसाइट करें, तो याद रखिए कि ये कोई मज़े की बात नहीं हो रही, ये एक हैवी बात की जा रही है, एक फेवर अल्लाह ताला याद दिला रहे हैं। तो ऐसे नहीं कि लीला फी कुरैश, ना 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 ना, आपको इसे ज़ोर से और
زور لگا کے محسوس کر کے پڑھنا ہے کہ اس میں ایک وزندار بات ہو رہی ہے. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ, کہ تعجب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اتنے فیور دیے, اتنا احسان کیا اور تم بھول گئے اس کو. تمہیں چاہیے تھا کہ اس کی عبادت کرتے, اس رب کی جس کا نام لے کے تم اتنے بڑے بن گئے. کعبہ کے رکھوالوں کا میرے دربار میں ہمیشہ استقبال ہے. اب جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہم سیرت کو دیکھیں گے, ساری زندگی کو دیکھیں گے اور ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو بھی دیکھیں گے, تو آپ کو پتہ چلے گا کہ سارا کا سارا معاملہ, وہ سارا راز اس تیسری آیت میں ہی چھپا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساری زندگی لگا دی کہ بندہ اپنے رب کی عبادت کرے, ایک توحید پہ رہے, ایک رب کی عبادت کرے. اللہ اور بندے کے درمیان اور کوئی نہیں. بندے کو ہاتھ پھیلانے, اپنے رب سے دعا مانگنی ہے. بیچ میں یہ سوچنا ہی نہیں کہ میری بات رب تک کیسے پہنچے گی. وہ رب کا بنایا ہوا بندہ ہے تو اس کی بات رب تک پہنچے گی ہی پہنچے گی. اس لیے فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ ایک بہت امپورٹنٹ آیت ہے جو توحید کا مطلب سکھاتی ہے, جو ہمیں یہ بتاتی ہے صرف اور صرف اپنے ایک رب, ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے. تو اب جب ہم تینوں آیتوں کو ملا کے پڑھتے ہیں تو کیا بات سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تعجب کی بات ہے, قریش کو اتنی زیادہ عادت ہو گئی سردی اور گرمی کے سفر کی کہ وہ اپنے رب کو ہی بھول گئے. انہیں چاہیے تھا کہ وہ اپنے رب کی عبادت کرتے, اس رب کی جس کا یہ گھر ہے. اللہ اکبر. اب یہاں ایک سوچنے والی بات ہے کہ قریش تو یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ ارے بھائی کس اللہ کی عبادت کریں, کون سا اللہ, ہم نے تو کعبہ کے اندر 360 بتوں کو رکھ رکھا ہے, بتاؤ کون سے کی عبادت کرنی ہے. تو اس کا جواب اللہ سبحانہ وتعالیٰ چوتھی آیت میں دیتے ہیں. کیا ہے چوتھی آیت؟ الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. اب یہاں پر جو الذی کا لفظ ہے وہ اصل میں ایک انٹروڈکشن ہے. اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو انٹروڈیوس کر رہے ہیں کہ وہ رب, کون سا رب, جس نے تمہیں کھانا دیا جب تم بھوکے تھے. اب جو کا جو مطلب ہوتا ہے یہ ہوتا ہے بہت زیادہ بھوک, ایکسٹریم ہنگر. خوف یعنی ڈر, خطرہ, کسی بھی بات کا خطرہ, جیسے قریش کو خطرہ تھا کہ کہیں راستے میں مال لے کے نکلے تو لوٹ نہ لیا جائے. ٹھیک ہے, اب اس پوری آیت کو ایک بار فٹافٹ جلدی سے سمجھ لیتے ہیں کہ قریش بہت زیادہ مانوس ہو گئے, بہت زیادہ کمفرٹیبل ہو گئے سردی اور گرمی کے سفر سے, جو کہ ایک مشکل سفر تھا. تو انہیں چاہیے تھا کہ وہ اپنے رب کی عبادت کرتے, وہ رب جس نے انہیں کھانا دیا جب وہ بھوک سے تڑپ رہے تھے, وہ رب جس نے انہیں سیفٹی دی جب وہ بہت زیادہ خطرے میں تھے. بچے بھوک سے مر رہے ہیں, رحم کر, رحم. اب سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ تو 1400 سال پرانی صورت ہے, اس کے اندر قریش کی بات ہو رہی ہے. میرے کس کام کی ہے یہ, میں نے کیا اس سے سیکھنا ہے؟ لیکن کیونکہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور وہ ساری امت کے لیے تا قیامت نازل کیا گیا ہے, تو آج ہماری زندگی میں اس کا ریلیونس یہ ہے کہ سورہ قریش ایک آئینہ ہے جو ہمیں یہ سکھاتا ہے جب آپ اللہ تعالیٰ آپ کو نعمت دیتا ہے اور آپ غفلت کا شکار ہو جاتے ہو تو آپ اصل میں قریش کی قوم والے راستے پر چلنے لگتے ہو. جیسے مثال کے طور پہ آج سے 5-10 سال 15 سال پہلے شاید آپ جس پلیٹ میں کھانا کھا رہے ہیں اسے خریدنے کی حیثیت نہیں ہوگی. شاید آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہوں گے تو آج آپ کا اپنا مکان ہو گیا ہوگا. شاید آپ کو جتنی اچھی ایجوکیشن ملنی چاہیے تھی اتنی نہیں ملی, لیکن آپ کے بچے آپ سے بھی زیادہ اچھی ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی لائف کو کمفرٹیبل کر دیا. اب آپ کو کیا چاہیے؟ آپ کو چاہیے کہ اپنے رب کو جاننے کی کوشش کریں, اس کے ناموں کو جانیں, اس کی نبیوں کو جانیں, اس کی کتاب کو پڑھیں. لیکن آپ اور ہم اکثر کیا کرتے ہیں, اجی اب پیسہ آ گیا ہے تو ایسا ہے گاڑی تھوڑی بڑی لے لیتے ہیں, اور ایک شہر میں بھی اپنا فلیٹ ہونا چاہیے. ایک تو ہے, ایک اور اس سے ماشاءاللہ کرایہ آئے گا. تھوڑا زیادہ پیسہ آ گیا تو جی صاحب اب چیئرمانی کا الیکشن لڑا جائے گا. پیسہ تو ہے لیکن اب پاور بھی چاہیے. رات میں آپ کا اپنا گڈن اس بار چناؤ میں کھڑا ہو رہا ہوں. تو جس طرح سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ قریش کے اوپر تعجب ظاہر کر رہے ہیں, مجھے یہ میری سمجھ ہے کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ آخرت کے میدان میں ہمارے اوپر تعجب کیا جائے گا کہ بتاؤ کیا لوگ تھے, انہیں کھانے کو دیا, پینے کو دیا, بہتر زندگی دی, بہتر شہر میں پیدا کیا, لیکن یہ اپنے رب کو بھول گئے. اپنے بچوں کی طرف, اپنے ماں باپ کی طرف نظر اٹھا کے دیکھیے. آپ کے اور ان غزہ میں مر رہے لوگوں کے بیچ صرف اتنا فرق ہے کہ وہ غزہ میں پیدا ہوئے اور آپ یہاں پیدا ہوئے ہیں. آپ آرام سے ویڈیو دیکھ سکتے ہیں, وہ آرام سے چین کی سانس بھی نہیں لے سکتے. تو اگر آپ کو یہ نعمت ملی ہوئی ہے نا, تو اس کے پیچھے صرف اور صرف اور صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت ہے. اس لیے کوشش کیجئے اپنے رب کو جاننے کی, اس کے کلام کو پڑھنے کی.
کیونکہ زندگی بہت مختصر ہے, بہت چھوٹی ہے, پتہ نہیں کب بلاوا آ جائے, تو اس کو یاد کریے اس سے پہلے وہ آپ کو یاد کر لے.